अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह मुदाफ़े यज़ीद पलीत मलऊन ज़िनाज़ादा गिरफ़्तार हुआ। कौन? अताउल्लाह बंदियालवी। मैंने कुछ दिन पहले एक जुमला कहा था अपने एक प्रोग्राम में कि पाकिस्तान में यज़ीद का दिफ़ा करने वाले रह सकते हैं, अहले बैत के दिफ़ा करने वालों के लिए ज़मीन तंग करती जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह गिरफ़्तार हुआ है। लेकिन आज मैं जो चीज़ आपके सामने बयान करने वाला हूँ वो ये कि ये लोग जो यज़ीद का दिफ़ा करने के लिए कमर बस्ता हो चुके हैं देवबंद उलमा में से, लेकिन ये अपने मशाइख, यानी देवबंद इनको कहा क्यों जाता है, यानी देवबंदी, मैं पहले आपको इनकी तारीख बताता हूँ तो कि देवबंदी किसी को कब कहा जाता है। यानी कोई भी शख्स कहना जी मैं मकतब देवबंद से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो उसके लिए क्या शराइत हैं, उसकी तारीफ़ क्या है। इनकी एक किताब है कारी मोहम्मद तैयब की, गालिबन उलमाए देवबंद अकीदा व मनहज, ठीक है। उस पर क्या लिखते हैं, वो कहते हैं कारी मोहम्मद तैयब जो मुल्ला मोहम्मद कासिम नानतवी के जो 60 साल तक दारुल उलूम देवबंद की मुदीर जिनके पास रही, उनके नवासों में से। अच्छा, ये पोतों में से हैं या नवासों में से। वो कहते हैं कि किसे कहा जाता है देवबंद, वो कहते हैं जो फ़िक्री तौर पर किन के साथ हों, शेख मुजद्दद अल-फ़सानी जनाब अहमद बिन अब्दुल अहद सरहंदी मुतवफ़ा 1034, और जिनकी फ़िक्र शाह वलीउल्लाह दहलवी वाली और इमाम मोहम्मद कासिम नानतवी वाली, रशीद अहमद गंगोई वाली, मोहम्मद याकूब नानतवी वाली, अगर वो इनकी अफ़कार के मालिक हैं तो उनके ऊपर देवबंदी का इतलाक़ होता है, ठीक है। खली ममनू, तो उनके ऊपर क्या होता है, देवबंदी का इतलाक़ होता है। लेकिन मैं इंशाअल्लाह पहले इनके कुछ जोहला के आपको क्लिप सुनाता हूँ, उसके बाद फिर उलमाए देवबंद अताउल्लाह बंदियालवी जिस तरह यज़ीद का दिफ़ा करता है वो तो आपके सामने इंशाअल्लाह आज मैं उसका भी हिसाब किताब करूँगा। एक इनके मौलवी की ज़ुबानी सुने, मौलवी नसीर, ये भी अताउल्लाह बंदियालवी की तरह नासबी और यज़ीदी है। क्या कहता है सुने। बहुत से उलमाए देवबंद हैं जो यज़ीद की तौसीक पेश करते हैं, ठीक है, और उसको तस्लीम करते हैं, नेक समझते हैं। बाकी उनके दौरे हुकूमत में जो हाँ, बहुत से उलमाए देवबंद हैं जो यज़ीद की तौसीक करते हैं। यज़ीद को, ये कौन है, मौलवी नसीर है जी, वो कह रहा है कि यज़ीद की तौसीक हुई है, यज़ीद को वो किया है। बंदियालवी अब कुछ बातें करता है, वो आपने सब सुनी हुई है, मुझे क्लिप चलाने की ज़रूरत नहीं है। वो यज़ीद का दिफ़ा करता है और कहता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, मैं कुछ चीज़ें बयान करता हूँ फिर इंशाअल्लाह उसका जवाब करूँगा कि आप मुझे एक तारीख में लेकर आओ कि इमाम हुसैन ने यज़ीद के बारे में कुछ कहा हो। पहली चीज़ वो मैं इंशाअल्लाह अभी आज आपको दिखाऊँगा। दूसरा कहता है कि मुझे ये दिखाओ कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो निकले वो इस वजह से निकले क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहते थे ये जो तरीका है वली अहदी का, ये मोरूसी सिस्टम है, मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ, बल्कि ना कि इसलिए निकले थे कि वो यज़ीद को फासिक फाजिर या इस्लाम का चेहरा बदल दिया था, ऐसा कोई सीन नहीं था। ये बंदियालवी नासबी यज़ीदी कहता है। आज हम देखते हैं कि उलमाए देवबंद का क्या नज़रिया था। मैं इंशाअल्लाह इनके जो मैं पहले आपको तारीफ़ दिखा चुका हूँ, उन्हीं उलमा की ज़ुबानी इंशाअल्लाह आपको सबको सुनवाऊँगा। ये देखें, और ये भी दूसरा जो कह रहा था यज़ीद को बहुत से उलमा तौसीक करते हैं। ये शहादत इमाम हुसैन और किरदार यज़ीद किसकी है, कासिम नानतवी, मैं नाम इनका दिखा चुका हूँ, बानी दारुल उलूम देवबंद। यहाँ पर ये सरहंदी साहब का इसमें यहाँ पे कौल नकल हुआ है। इमाम रब्बानी मुजद्दद अल-फ़सानी वो क्या लिखते हैं, यज़ीद बेदौलत अज़ असहाब नीस दरबख्ती ऊ किरा सुखन रा के आन वक्त खैर दे, यानी जो उसने काम किया उसमें कोई नहीं है। नीचे तर्जुमा उसका करते हैं, खुदा फारसी को छोड़ के, उसकी पुराने ज़माने की फारसी को छोड़ के नए ज़माने की उर्दू को, जिसका असली है कि यज़ीद बदबख्त साहबी नहीं है और इसके बदबख्त होने में कोई कलाम नहीं है। इस बदबख्त ने ऐसे काम किए जो फरंगी काफरों ने भी नहीं किए। आगे फिर वो लानत का मसला है। लेकिन यज़ीद पलीत को क्या कह रहे हैं जी, बदबख्त और ऐसे काम जो काफरों ने भी नहीं किए वो यज़ीद ने किए हैं। कहते हैं यज़ीद की तौसीक पेश करते हैं और सरंद ये यानी असलन अपने अकाबरीन को भी इन्होंने साइड पे लगाया हुआ है। ये ऐसे जाहिल लोग हैं। उसके बाद आ जाएं जनाब, ये देखें काजी क्या कहते हैं, काजी मोहम्मद सनाउल्लाह पानीपती सैफुल मसलूल शियों के हवाले से लिखी इसने हमारे रद में। क्या लिखते हैं, शेख अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी जो कि इनके हमअसर थे, इनको बैहकी वक्त का लक़ब दिया। क्या? बैहकी वक्त का लक़ब दिया और कहा कि जिससे काजी की फ़िक़्ह व हदीस में तबाहुर और महारत ताम्मा की निशानदही होती है। अब इसमें देखिए, मुलाज़ा करें, कहते हैं जी फ़कीर के नज़दीक मुख्तार बात यह है कि यज़ीद पर लानत करना जायज़ है। मुख्तार बात, ये कौन है, देवबंद हैं, बैहकी वक्त है, और इन जैसे नमूनों की तो कोई हैसियत देवबंदी मौलवी नसीर हो या अताउल्लाह, इन जैसों की तो कोई वक़्त और कोई वैल्यू नहीं है इन अफराद के सामने।
ان کو تو یزید وقت کا لقب دیا جائے۔ قاضی اور محققین اہل حدیث کا مذہب بھی یہی ہے، محققین اہل حدیث کا مذہب بھی یہی ہے۔ ان میں ابو الفرج ابن جوزی بھی علم و جلالت و شان میں بہت اونچے، انہوں نے اس مسئلے پر ایک کتاب بھی لکھی جس کا نام ہے الرد علی المتعصب العنید المانع من ذم یزید۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ ایک شخص نے مجھ سے پوچھا یزید بن معاویہ پر لعنت کرنا جائز ہے؟ میں نے جواب دیا علماء متقدمین اسے جائز کہتے ہیں۔ آگے دیکھیں، اور اس میں کوئی اختلاف نہیں کہ یزید نے مدینہ پر چڑھائی کے لیے لشکر بھیجا اور اہل مدینہ کو خوفزدہ کیا۔ یزید کے کفر پر، یعنی یزید کو لعنتی نہیں، کافر بھی کفر پر سری دلیل یہ کہ حضرت حسین کا سر مبارک اس کے پاس لایا گیا اور اسلین کے سامنے ڈالا، بہت خوش ہوا، ہاتھ کی چھڑی سر مبارک۔ آگے پھر وہ الفاظ ہیں کہ یعنی یہ یزید کے کفر کے اوپر دلیل ہے، آگے دلیل پیش کر رہے ہیں۔ پھر وہ ملا سعد الدین تفتازانی شرح عقائد نسوی میں لکھتے ہیں یزید کا قتل حسین پر راضی ہونا اہل بیت نبوت کی توہین کرنا معنوی طور پر تواتر کے مرتبے میں پہنچا ہے۔ بھائی جن علماء اور جن کتابوں کو تمہارے یہاں پڑھایا جاتا ہے ذرا اس کو پہلے پڑھ لیتے۔ آگے میں نے فارسی سے لے کر آیا ہوں اس کی، چونکہ وہ جو عبارت تھی اردو پی ڈی ایف میں وہاں پر واضح نہیں تھی، یہاں پہ دیکھیے۔ اچھا یہاں پہ کیا لکھتے ہیں، وہی عبارت جو میں ملا آنچ سری اس بر کفر یزید آنس کے چون سر مبارک حسین علیہ السلام نزد یزید آوردند و پیش آن لین انداختن بسیار خوش شد و چوبی در دست داشت و آن را در سر مبارک، یعنی کس امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک پر وہ لکڑی سے، یعنی جو اس نے حرکت کی اور کچھ شعر اس نے وہاں پر پڑھے، کہتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں کہ سری بر کفر دلالت دارد، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اور آگے پھر اس نے کہا کہ اس کا بیٹا بھی جو ہے وہ معاویہ بن یزید وہ خلیفہ ہوا تو ممبر پر آئے حمد و ستائش کی اور کہا کہ درود و سلام اور رسالت پناہی برخان پستر گفت یہ جو خلافت ہے یہ اس کے ہم حقدار نہیں ہیں، اس کا پورا پھر خطبہ نقل کیا ہے۔ نزد فقیر دلیل بر جواز لعنت بر یزید و روافض و خوارج آنس کے، یعنی روافض اور خوارج پر آنس کے آنہس اصحابہ و اہل بیت اذیت رساندے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی یزید پر لعنت کے جواز میرے پاس یہی ہے جی، آئیں جی بسم اللہ۔ پھر آگے وہ روایات نقل کرتا ہے، کون جی؟ قاضی ثناء اللہ پانی پتی۔ اور آ جائیں جی، شرح فقہ الاکبر الیاس گھمن صاحب، یہ دیوبند۔ اچھا جی، حضرت حسین رضی اللہ عنہ اور یزید کے باہمی اختلاف میں حضرت حسین حق پر تھے اور یزید کی حکومت نہ خلاف راشدہ نہ خلافت عادلہ، نیز یزید کے اس عملی فیصلے سے حضرت امیر معاویہ بری ہیں۔ جس وقت امیر معاویہ نے یزید پلید کو، یہ اوپر نانتوی قاسم نانتوی کا میں دکھا چکا ہوں، اور آگے کا لکھتے ہیں جس وقت امیر معاویہ نے یزید پلید کو اپنا ولی عہد بنا، یہ کہہ رہا ہے مومن اور اس کی توثیق پیش کرتے ہیں، تمہارے ہاں مومن پلید بھی ہوتا ہے اور سکہ بھی ہوتا ہے، توثیق بھی ہوتی ہے، تو وہ اعلانیہ فاسق نہ تھا، اگر اس نے کچھ کیا ہوگا در پردہ حضرت معاویہ کو اس کی خبر نہ تھی۔ علامہ ازی جہاد میں یزید کا حسن تدبر جیسا اس نے دیکھا، امیر معاویہ کا نظر خلافت کے مطالعہ یہ تھا کہ جس کی فلاں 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 اس بات پر نظر رکھتے یزید انہوں نے دوسروں سے افضل جانا، اور اگر بالفرض افضل نہ بھی جانا تو ان سے زیادہ بات آگے نہیں بڑھتی، انہوں نے افضل کو چھوڑ دیا۔ اچھا اس کے بعد اگر کہتے ہیں کہ حکیم الامت تھانوی صاحب کیا کہتے ہیں، حضرت حسین مظلوم تھے اور مقتول مظلوم شہید ہوتا ہے، شہادت غزوہ کے ساتھ مخصوص نہیں ہوتی، ہم اس بنائے مظلومیت پر ان کو شہید مانیں گے۔ باقی یزید کو اس کے تعلق میں اس لیے معذور نہیں کہہ سکتے کہ وہ مجتہد سے اپنی تقلید کیوں کراتا تھا، خصوصاً جب کہ حضرت امام آخر میں فرمانے بھی لگے تھے کہ میں کچھ نہیں کہتا، اس کی تو عداوت ہی تھی، دشمن اہل بیت تھا، یزید فاسق و فاجر تھا، حضرت امیر معاویہ کا بیٹا اور ولی عہد ہونے کی وجہ سے۔ یہ سارے نانوتوی صاحب اور یزید کے فسق و فجور کی حضرت امیر معاویہ پر اعتراض نہیں بنتا۔ پھر آگے لکھتے ہیں دوبارہ کہ معاویہ کے انتقال کے بعد یزید پرزے نکالنے شروع کیے اور دل کو خواہش نفس اور ہاتھ کو جامع شراب پر لے گیا، فسق کھلم کھلا کرنے لگا، نماز چھوڑ دی۔ مدیالوی صاحب یہ آپ کے اعلام ہیں، ٹھیک ہے، وہ تم یزید کو بچانا ہو تو اپنے بابوں کو بھی چھوڑ دیتے ہو۔ رشید گنگوئی نے بھی آگے اس کے کیا کہا ہے وہ میں آپ کو خود اس کی آگے حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی فرماتے ہیں یزید فاسق تھا اور فاسق کی ولایت مختلف فی ہے، اور یہ کہتا ہے یزید کو مومن مانتے ہیں ہمارے اکابرین، پتہ نہیں وہ کون سے اکابرین تمہارے گھر میں بیٹھے ہیں، پتہ نہیں کہاں بیٹھے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد گنگوئی صاحب کو سن لیں، فتاوی رشیدیہ، گنگوئی صاحب مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب، یزید کو کافر کہنا، بھائی کافر تو نہیں کہہ سکتے، آگے کیا کہتے ہیں، کسی مسلمان کو کافر کہنا مناسب نہیں، یزید مومن تھا بے سبب قتل کہ فاسق ہوا، یعنی قتل کیا اور فاسق ہو گیا، کفر کا حال دریافت نہیں ہے، کافر کہنا جائز نہیں ہے، عقیدہ قلب پر موقوف ہے۔ اب وہ امام حسین کو قتل کر کے بھی فاسق ہو گیا، یہ کہتے ہیں مومن ہے۔ پھر یوسف بنوری صاحب کیا کہتے ہیں،
کہ یزید لا ریب کونہ فاسقا، اس کے فاسق ہونے میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں ہے، البتہ علماء نے اس کے لعن میں اختلاف کیا ہے۔ تو یہ گنگوئی صاحب بھی آپ کے آگے، ابھی مزید چلتے ہیں ان کے علماء دیوبند، یہ ملاحظہ فرمائیں۔ تکمیل الایمان، رئیس المحدثین شیخ عبدالحق محدث دہلوی صاحب کیا کہتے ہیں؟ رئیس المحدثین، یزید کا حشر۔ بعض علماء اہل سنت نے یزید کے معاملے میں بھی توقع سے کام لیتے ہیں، مگر بعض غلو افراد کی وجہ سے اس کی شان و منزلت بیان کرنے بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں چونکہ وہ مسلمان کی اکثریت کی بنا پر امیر مقرر ہوا، امام حسین پر ضروری تھا کہ ان کی اطاعت کرتے۔ یزید امام حسین کے ہوتے ہوئے امیر کیسے ہو سکتا ہے، اور مسلمانوں کا اجماع اس پر کس طرح واجب ہو جاتا ہے، جبکہ اس وقت کے صحابہ کرام، صحابہ کی اولاد جو بھی موجود تھی اس کی اطاعت سے بیزاری کا اعلان کر چکے تھے۔ مدینہ منورہ سے چند لوگ اس کے پاس شام میں جبر و اکراه سے پہنچائے گئے، مگر یزید کے ناپسند اعمال کو دیکھ کر واپس مدینہ چلے اور عارضی بیعت کو فسخ کر دیا، اور لوگوں نے برملا کہا کہ وہ خدا کا دشمن ہے، شراب نوش ہے، تارک الصلاۃ ہے، زانی ہے، فاسق ہے، محارم سے صحبت کرنے والے سے بھی باز نہیں آتا۔ سبحان اللہ، وہ یزید عبداللہ بن عمر صاحب کا چہیتا خلیفہ۔ ایک طبقہ ایسا بھی ہے جس کی رائے ہے کہ یزید نے حضرت حسین کے قتل کا حکم نہیں دیا اور نہ ہی وہ شہادت حسین پر رضامند تھا۔ حضرت حسین اور اہل بیت کی شہادت سے وہ کبھی بھی مسرور مطمئن ہوا۔ ہمارے نزدیک یہ رائے مردود اور باطل ہے۔ بندیالوی اور یہ جتنے یزیدی مولوی ہیں سب کو عبدالحق دہلوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ باطل ہے، کیونکہ یزید کی اہل بیت سے عداوت اور اہل بیت کی اہانت و ذلت کے واقعات تواتر کے ساتھ تواتر کے ساتھ سرزد ہوئے۔ ان تمام واقعات سے انکار کرنا ازراہ تکلف ہے۔ ایک طبقے کی رائے ہے کہ قتل حسین دراصل گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ ناحق مومن کا قتل کرنا گناہ کبیرہ میں آتا ہے، کفر میں نہیں آتا، مگر لعنت تو کافروں کے لیے مخصوص ہے۔ ایسے رائے کا اظہار کرنے والوں پر افسوس ہے جو لعنت پہ توقف کرتے ہیں۔ وہ نبی اسلام کے کلام سے بھی بے خبر ہیں، یعنی جاہل لوگ ہیں یہ لوگ۔ در حقیقت یہ کہنا چاہ رہے ہیں نبی سے بھی روگردان ہو جاتے، کیونکہ حضرت فاطمہ اور ان کی اولاد سے بغض و عداوت اور انہیں تکلیف و توہین کرنا باعث ایذا و عداوت نبی ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں یہ حضرات یزید کے متعلق کیا فیصلہ کریں گے؟ کیا اہانت رسول و عداوت رسول اللہ کفر و لعنت کا سبب نہیں ہے، اور یہ بات جہنم کی آگ میں پہنچانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ ہماری رائے میں یزید مبغوض ترین انسان تھا۔ آگے کیا لکھتے ہیں اگلے صفحے پہ؟ ہماری رائے میں صفحے روگے نشان۔ اس بدبخت نے جو کارہائے بد سر انجام دی امت رسول میں سے کسی سے نہیں ہو سکتے۔ شہادت حسین اور اہانت اہل بیت سے فارغ ہو کر اس بدبخت نے مدینہ منورہ پر لشکر کشی کی اور اس مقدس شہر کی بے حرمتی کے بعد اہل مدینہ کے خون سے ہاتھ رنگے، اور باقی ماندہ صحابہ رسول تابعین اس کی تیغ ستم کی نظر ہو گئے۔ مدینہ منورہ کی تقریب کے بعد اس نے مکہ معظمہ کی تباہی کا حکم دیا اور حضرت عبداللہ بن زبیر کی شہادت کا ذمہ دار ٹھہرایا، اور انہی حالات میں وہ دنیا سے رخصت ہو گیا، اور اس کی توبہ رجوع کا مزید حال تو اللہ ہی جانتا ہے، اور ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ اپنے ایک پروگرام میں کہ اس پہ توبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ تو یہ تھے۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک اور چلتے ہیں، انور شاہ کشمیری صاحب، العارف الشذی شرح سنن ترمذی، انور شاہ کشمیری، وہ ایک روایت کے اوپر کہتا ہے کہ من قال بجواز لعن یزید احتج بحدیث الباب، وہ اس حدیث سے احتجاج کرتے ہیں کہ ومن الثابت، ثابت کیا ہے کہ ان جماعت ثلاث فی فتنۃ یزید ترقت فی المدینہ 3 ایام، کہ 3 دن تک جب یزید نے فتنہ پھیلایا ترک ہو گئی، نماز جماعت ترک ہو گئی، اور اسی حدیث سے جو علماء ہیں وہ یزید پر لعن کا جواز نکالتے ہیں، اور یہ چیز ثابت ہے کہ نماز جماعت یزید کے فتنے کی وجہ سے مدینہ میں ترک کر دی گئی تھی۔ اور آگے چلتے ہیں۔ اچھا جی، ابن عابدین حنفی کی بھی سن لیں، وہ کیا کہتے ہیں رد المختار میں، احناف کا سب سے بڑا مدافع آپ کہہ لیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یزید کے اوپر جہاں تک لعن کا تعلق ہے نا، وہ کافر کے لیے ہوتی ہے، وَلَمْ تَجُدْ عَلَىٰ مُعَيَّنٍ لَمْ يُعْلَمْ مَوْتُهُ عَلَى الْكُفْرِ، کہ جائز نہیں ہے ہم کسی شخص معین پر لعنت کریں جب لم يعلم موتہ علی الکفر، جب معلوم ہی نہ ہو کہ اس کی موت جو ہے کفر پر ہوئی ہے بے دلیل کسی دلیل کے ساتھ۔ وَإِنْ كَانَ فَاسِقًا مُتَحَوِّرًا كَيَزِيدَ عَلَى الْمُعْتَمَدِ، جیسا کہ یزید فاسق و فاجر جیسا شخص تھا، اس کے اوپر لعنت کو کہتے ہیں نہیں، وہ صرف کافر کے لیے اور کسی اور کے لیے نہیں، جبکہ یزید کیا ہو گیا فاسق و فاجر، اور یہ کہتا ہے جی یزید کو مومن کہتے ہیں اور یزید کا دفاع کرتے ہیں، سبحان اللہ۔ اچھا جی، اب آ جائیں عبدالعزیز اور یزید، عبدالعزیز اور یزید، تحفہ اثنا شریعہ، شاہ عبدالعزیز دہلوی، یہ سارے علام ہیں سر ان کے۔ اب اس اجمال کی تفصیل ملاحظہ ہو، جب عراق کے بدبختوں نے یزید کی سیاست میں آ کر بدبخت زیاد کے بھڑکانے اور اکسانے پر حضرت امام حسین کو شہید کیا، امام حسین کو شہید کرنے کے پیچھے کن کا ہاتھ تھا؟ وہ افراد کے جن کو یزید نے بھڑکایا تھا۔ یہ کہتے ہیں شیعوں نے کیا، فلاں کیا، یہ کیا، وہ کیا۔ چنانچہ حضرات شیعان اولا میں سے حضرت سلیمان بن سرد خدائی و رفاع وغیرہ کچھ لوگ تبرائے شیعوں میں سے اس کے ساتھ ہو گئے۔ وہ آگے پھر بعد میں جو توابین ہے نا، تو بس سلیمان بن سرد الخدائی جو کہ صحابی رسول ہیں بلا اختلاف بلا خلاف، وہ سارے کیا ہو گئے؟ اب کیا ہے جی، یزید
इमाम हुसैन इस्लाम का कातिल इनके नज़दीक भी अब्दुल अजीज दहलवी साहब ने भी ये डिक्लेयर कर दिया। अच्छा, अब आगे आ जाएं। ये किताब मैं नाज़रीन कहूँगा कि अगर उलमाए देवबंद के मामले में आपने जानना चाहते हैं कि उन्होंने क्या क्या बयान किया, तो ये आप शहादत इमाम हुसैन व किरदार यजीद को आप देखें, यहाँ पे देखिएगा। इमाम पाकिस्तान रासुल मुहक्किकीन अल्लामा दुरान उस्ताद अल-मुक़र्रर हज़रत मौलाना शाह चौकीरी वाले, ठीक है। और वो क्या कहते हैं, यजीद और वाक़या करबला के सिलसिले में एक सवाल के जवाब में तहरीर फरमाते हैं, वाक़या करबला में किस हद तक यजीद का हक़ था और उस वक्त करबला से कितना दूर था, क्या वो काबिल दुश्मन में, क्या सच है कि वो फासिक फाजिर था। कहते हैं वाक़या करबला की तमाम तर जिम्मेदारी यजीद पर आयद होती है। वो अगरचे उस वाक़े के वक्त ज़ाहिर में करबला से बहुत दूर था, मगर हकीकत में वो उसके अंदर नज़दीक था, क्योंकि कोई काम उसकी राय के बगैर नहीं हो रहा था। इमाम हुसैन जैसी अजीम शख्सियत पर हाथ डालना किसी फौजी अफसर या किसी सूबा के गवर्नर का ज़ाती फेल नहीं हो सकता। हम इस मौका पर अहले सुन्नत की मशहूर और मारूफ दरसी किताब शरह अक़ायद नसफ़िया की एक इबारत पेश करते हैं, जो सवाल मज़कूर के हर एक जुज़ का शाफ़ी जवाब होगी। देखो किताब मज़कूरा देवबंद फलां। फिर आगे वो कहते हैं कि हक बात यह कि इमाम हुसैन के कत्ल पर यजीद का राज़ी होना और फिर उस पर खुशी का इज़हार करना नबी के घराने को रुसवा करना अगरचे लफ्ज़ों के अतबार अखबार अहाद है, मगर माना के रूह से मुतवातिर है। बस हमें इसके बेईमान होने में कोई शुबा नहीं है। इसलिए हम कहते हैं खुदा की लानत हो यजीद पर, उसके इमदाद करने वालों पर, चाहे इमदाद का मशवरा कर और चाहे असला से उसकी इमदाद की हो। शरह अक़ायद की मज़कूरा बिल इबारत में गौर करो, इसमें सीगा मुतकल्लिम माल गैर अपनी ज़ात कि नहीं बल्कि तमाम अहले सुन्नत की तर्जुमानी कर रहा है, यानी कि वो बंदा अपनी आवाज़ से बात कर रहा है, तमाम अहले सुन्नत के अक़ायद की तर्जुमानी कर रहा है। इल्म अक़ायद की किताबों में सिर्फ उसी अक़ायद को निसाब तालीम के अंदर दाखिल होने का शार फासिल है, जो आज तक किसी आलम ने इस किताब को निसाब तालीम से खारिज करने का इरादा नहीं किया। वो फिर आगे उन्होंने बताया। थानवी साहब कहते हैं एक तवील सवाल का जवाब तारीफ फरमाते लिखते हैं, यजीद फासिक था और फासिक की विलायत मुख्तलिफ है। दूसरे साहबा ने जायज़ समझा, हज़रत इमाम हुसैन ने नाजायज़ समझा और गो के इकराम इनक़ाद जायज़ था मगर वाजिब ना था, और मुतवस्सिक बिल हक़ होने के सबब ये मजलूम थे और मजलूम शहीद हुए। फिर आगे वो हम इबारत आपके सामने पहले बयान कर चुके हैं, ठीक है जी। तो ये किताब आप पढ़ें, इसमें बड़ी तफसील से सारे आलाम के हैं, मैं फ़कत आपको मोटे मोटे जो इनके मौलवी हैं उनकी इबारतें आपके सामने रख रहा हूँ। उसके बाद एक कदम और आगे बढ़ें। पाकिस्तान दारुल उलूम देवबंद के बानी मुफ्ती मोहम्मद शफी उस्मानी, ये तो शेर हो गया, बानी इस उस्मानी क्या लिखते हैं, उसवा हुसैनी यानी शहीद करबला। इसमें क्या मौलाना मोहम्मद शफी उस्मानी, वाक़या शहादत जब से पेश है उस वक्त से लेकर आज तक उस पर कहते हैं जी मुफस्सल कुतुब लिखी गई हैं, बेशुमार लिखी हैं, लेकिन ऐसे वक़ाए जिनसे अवाम और ख़ास का दिली ताल्लुक़ उसमें गलत सलत रिवायात की आमेज़श बैद नहीं है। मैंने ज़ेर नसर रिसाले में इसकी कोशिश की कि गैर मुस्नद रिवायत ना आने पाए। इसका असल मतन तारीख़ कामिल इब्न असीर से है, जो इब्न असीर जज़री की है और हर तबके में मकबूल व मुस्तनद मानी गई है, ठीक है। अब बंदियालवी की बातें आपने ज़हन में रखनी है कि मुझे दिखा दो कि इमाम हुसैन ने यजीद के बारे में कुछ कहा। मैं दिखाता हूँ बंदियालवी और तुम्हारे अपने उलमा की ज़ुबानी दिखाता हूँ। इन हज़रात के सामने अव्वल तो किताब व सुन्नत का यसूल था कि खिलाफत किन इमाम हुसैन और दीगर साहबा जो यजीद की बेद नहीं कर रहे थे। खिलाफत नबूवत है, इसमें विरासत का कुछ काम नहीं है, बाप के बाद बेटा खलीफा, बल्कि ज़रूरी है कि आज़ादाना इंतखाब से खलीफा का तकर्रुर किया जाए। दूसरे यजीद के ज़ाती हालात भी इसकी इजाज़त ना देते थे कि उसको तमाम ममालिक इस्लामिया का खलीफा मान लिया जाए। कौन से ज़ाती हालात थे, ये बंदियालवी से पूछें कि जो उस्मानी साहब लिख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए, कहता है जी मुझे दिखाएं इमाम हुसैन ने यजीद के बारे में कुछ कहा। मैं दिखाता हूँ। हज़रत हुसैन का ख़त अली बसरा के नाम, इधर एक वाक़या पेश आया कि हज़रत हुसैन का ख़त अशराफ अली बसरा के नाम पहुंचे, जिसका मजमून ये था, आप लोग देख रहे हैं कि रसूलुल्लाह की सुन्नत मिट रही है। कौन मिटा रहा है? बंदियालवी हैं, यजीद उसका खलीफा है ना, और बिदात फैलाई जा रही है। मैं तुम्हें दावत देता हूँ किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की हिफाजत करो और इसके अहकाम की तनफीज़ के लिए कोशिश करो। आगे बढ़े। मैदान जंग में हज़रत हुसैन का दूसरा खुतबा। ऐ लोगो, अगर तुम अल्लाह से डरो, रह हक का हक पहचानो तो वो अल्लाह ताला की रजा का सबब होगा। हम अहले बैत इस खिलाफत के लिए लोगों से ज्यादा हकदार हैं जो हक के खिलाफ उसका दावा करते हैं और तुम पर जुल्म जोर की हुकूमत करते हैं। कौन? यजीद। और अगर तुम हमें नापसंद करते हो और हमारे हक से जायल हो और अब तुम्हारी राय वो नहीं जो रही जो तुम्हारे खतूत में लिखी थी और तुम्हारे कासदों ने मुझे तक पहुंचाई, तो मैं लौट जाता हूं। ठीक है। तीसरा खुतबा कहते हैं जी, एक भारत दिखाओ, मैं एक नहीं तुम्हें तीन दिखा रहा हूं। ऐ लोगों, रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो शख्स ऐसे बादशाह को देखे जो अल्लाह के हराम को हलाल समझे और अल्लाह के अहद को तोड़ दे, सुन्नत रसूल की मुखालफत करे, अल्लाह के यानी कौन है ऐसे बादशाह को देखे, किसकी बात हो रही है? यजीद की। अल्लाह के बंदों के साथ गुनाह और जुल्म और उद्वान का मामला करे और ये शख्स उसके ऐसे अफ़ाल और अमाल देखने के बावजूद किसी कौल या फेल से उसकी मुखालफत ना करे, तो अल्लाह ताला के जिम्मे है कि उसको भी उसी जालिम बादशाह के साथ उसी के मकाम दोज़ख में पहुंचा दे। कौन? यजीद।
اس وقت اور تو کوئی خلیفہ نہیں تھا نا آپ اہل سنت کا. اور آپ کو یہ معلوم بھی ہے کہ یزید اور اس کے عمراء و حکام نے شیطان کی پیروی کو اختیار کر رکھا ہے اور رحمان کی اطاعت کو چھوڑ بیٹھے ہیں اور زمین میں فساد پھیلا دیا ہے, حدود الہیہ کو معطل کر دیا ہے, اسلامی بیت المال کو اپنی ملک سمجھ لیا ہے, اللہ کے حرام کو حلال کر ڈالا ہے, حلال کو حرام ٹھہرا دیا ہے, اور میں دوسروں سے زیادہ حقدار ہوں اور میرے پاس تمہارے خطوط اور وفود تمہاری بیعت کا پیغام لے کر پہنچے ہیں, اور یہ کہ تم میرا ساتھ نہ چھوڑو گے اور میری جان کو اپنی جان کے برابر سمجھو گے. تو یہ مفتی شفیع عثمانی صاحب نے سیدھا منہ پہ ٹھپا لگا دیا کس کے؟ یزید کے مدافع اول, پاکستان میں یزید کی پہچان, بنے گا نیا پاکستان, جناب کون؟ عطا اللہ بندیالوی صاحب. تو یہ میں نے فقط آپ کو مختصراً جو یزید کے حوالے سے علماء اعلام یعنی ان کے اعلام دیوبند کا, اکابرین دیوبند کا نظریہ تھا وہ آپ کے سامنے رکھا. اور اسی کے ساتھ جو یزید کا دفاع کرتے ہیں بالخصوص دیوبند, ان کو عقل کرنی چاہیے کہ بھائی اپنے اکابرین کے منہ پر تھوکو نہیں اور ان کے ساتھ چلو, ان کے پیچھے چلو, چونکہ تمہیں دیوبندی کہا اس لیے جاتا ہے چونکہ ان کی فکر سے تم لوگ متصل ہو, ورنہ اپنے آپ کو دیوبندی نہ کہو, اپنے آپ کو اور کوئی نام دے دو اپنے لیے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.